ناظرین جون و سیاستدان یوسف مستی خان لاڈانو کرے ہوئے کچھ عرصوں بیمار رہن بعد یوسف مستی خان اسپتال میں دم ڈنو یوسف مستی خان پورے تن لائے بھرپور جدو جہد بھی کئی ناظرین جون و سیاستدان یوسف مستی خان لاڈانو کرے ہوئے کچھ عرصوں بیمار رہن بعد یوسف مستی خان اسپتال میں دم ڈنو یوسف مستی خان پورے تن لائے بھرپور جدو جہد بھی کئی مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی